बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। आज आप लोगों के साथ बड़ा खूबसूरत एक राज भी बयान करना है और दरूद पाक पढ़ने वालों की निगाहों में जो असर पैदा होता है, जो तासीर पैदा होती है, उसको आज हम बयान करेंगे। और ख़ास तौर पर अहले दरूद इन बातों को अपने अंदर ज़रूर महसूस करेंगे कि वाक़तन ये चीज़ें उन्हें अपनी शख्सियत के अंदर फ़ील होती हैं। अहले दरूद शरीफ की कसरत करने वाले आम लोग नहीं होते, पहली बात तो ये। और मुझे ना एक कमेंट में बताया गया कि वो जो भी हैं अल्लाह पाक उनको इस्तकामत अता फ़रमाए और अल्लाह पाक उसके ज़िक्र को कबूल फ़रमाए अपनी बारगाह में। उन्होंने लिखा हुआ था कि जी 25 साल हो गए हैं मुझे दरूद पाक पढ़ते हुए। माशाअल्लाह, मुझे सुन के बहुत खुशी हुई और अल्लाह पाक उनके इस ज़िक्र में और खैर अता फ़रमाए। तो जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं ना और एक लंबे अरसे तक दरूद पाक पढ़ रहे हैं, ये चीज़ें उनके लिए हैं कि वो अपने अंदर इन चीज़ों को महसूस करें कि वाक़तन दरूद पाक पढ़ने के ये असरात इंसान को अपनी ज़िंदगी के अंदर महसूस होते हैं। आज हम जो बात करने लगे हैं ना, दरूद शरीफ पढ़ने वाली की निगाह में कशिश कैसे आ जाती है और क्यों आ जाती है, और वो कशिश कैसे दूसरों पर असर अंदाज होती है। जब कोई अहले दरूद के सामने आता है, कोई भी शख्स, हमारे औलिया कराम फरमाते हैं जिस दिल में दरूद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लह जाग उठे, यानी एक लहर जब जाग उठती है ना दरूद मुस्तफ़ा की, तो उसकी निगाह में तासीर और चेहरे में नूर पैदा हो जाता है। देखिए, दरूद शरीफ एक ज़िक्र नूरी है। नूरानियत और रूहानियत का गहरा ताल्लुक़ है दरूद पाक से। ये सिर्फ ज़ुबान से अदा नहीं होता बल्कि रूह से निकलता है। ये ऐसा ज़िक्र है जो आपको रूहानी शख्सियत बना देता है। और जब ये ज़िक्र दिल से निकल कर ज़ुबान से होता है तो इंसान के बातिन में वो नूरी मोहम्मदी रोशन होने लगता है जो निगाह को जाजिब और रहमत से भरा बना देता है। आज हम 3 राज बयान करेंगे कि अहले दरूद की निगाह में पैदा होने वाली जो तासीर है उसके 3 राज क्या हैं और उनका किस तरह से इफ़ेक्ट होता है उसकी अपनी लाइफ में भी और दूसरों के अंदर, यानी मखलूक खुदा के अंदर उसकी वो तासीर कैसे काम करती है। सबसे पहला राज अहले दरूद की निगाह का, यानी अहले दरूद की निगाह के अंदर जो अल्लाह पाक असर रख देता है उसका किस तरह से जो है वो इम्पैक्ट्स दूसरे लोगों पर पड़ता है। पहला राज निगाह दिल का आईना है। जब दिल में मुहब्बत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जागती है तो वो दिल से आँखों तक नूर मुंतकिल होता है। यानी जब दरूद पाक की रोशनी कल्ब पर जारी होती है तो वो रोशनी अहले दरूद की निगाहों में आ जाती है। उस रोशनी की तासीर अहले दरूद की निगाह में पैदा कर दी जाती है। और इसीलिए हमारे औलिया कराम, हमारे बुजुर्गाने दीन फरमाते हैं कि अहले दरूद की आँखें गुनाह नहीं देखती बल्कि हक की झलक दिखाती हैं। यानी अहले दरूद की नज़र में, उसकी निगाह में जो पहला असर पैदा होता है दरूद पाक का, वो ये होता है कि वो आँख कभी गुनाह वाला मंज़र नहीं देख पाती, फिर हमेशा हक और सच ही देखने के आदी हो जाती है, क्योंकि वो उस नूर का अक्स होता है अहले दरूद की निगाह में। और यही वजह है कि ऐसे लोगों की निगाह, यानी अहले दरूद की निगाह में सुकून पैदा होता है, मोहब्बत और अजब सा इत्मीनान होता है उसकी निगाह के अंदर, जो दूसरे दिलों को अपनी तरफ खींच लेता है, राग़िब कर लेता है। इतनी जाज़बियत पैदा हो जाती है। दूसरा राज जो अहले दरूद की निगाह में होता है, ज़रा वो भी सुनिएगा इंशाअल्लाह ताला। आप बहुत खुश नसीब लोग हैं। ये सारी चीज़ें अहले दरूद की शख्सियत में रख दी जाती हैं और ये तयशुदा है कि वो इन बातों को अपनी शख्सियत में महसूस करता है। दूसरा राज, दरूद शरीफ नूरानी मकनातीस बनाता है।
یعنی میگنیٹک جو وائبریشنز ہوتی ہیں اہل درود کی نگاہ میں وہ پیدا کر دی جاتی ہیں۔ ہر درود ایک نوری وائبریشن پیدا کرتا ہے۔ کبھی ان چیزوں کو محسوس کر کے دیکھیے گا، آپ بہت اعلیٰ عبادت کرتے ہیں اگر آپ درود پاک کی کثرت کرنے والے لوگ ہیں۔ اب یہ جو نوری وائبریشن پیدا ہوتی ہے نا جی، یہ وائبریشن دل سے نکل کر چہرے، آنکھوں اور آواز میں اترتی ہے، اور ہمارے صوفیہ کرام اس بارے میں کہتے ہیں کہ درود پاک پڑھنے والا چلتا نہیں، نور بکھیرتا ہے۔ سبحان اللہ، کتنا گہرائی والا جملہ ہے، کبھی اس پر غور کر کے دیکھیے گا کہ جو اہل درود ہوتا ہے وہ چلتا پھرتا نور بکھیرتا ہے، یعنی اس کی شخصیت کے اندر ایسی جاذبیت اور کشش ہوتی ہے اور اس کی نگاہ کے اندر ایسی تاثیر ہوتی ہے کہ لوگ اس کی طرف کھینچے چلے جاتے ہیں۔ اس لیے اس کی آنکھوں میں کشش، جلال اور محبت جمع ہو جاتی ہے۔ یہ نگاہ وہ نگاہ ہوتی ہے جو بغیر بولے دلوں کو بدل دیتی ہے۔ یہ مقام آپ کو درود شریف پڑھنے پر ملتا ہے، اہل درود کو ملتا ہے، اس کی نگاہ کو ملتا ہے کہ اہل درود پھر بولتا نہیں ہے، اس کی نگاہ بولتی ہے، اور جب اس کی نگاہ دوسروں پر پڑتی ہے تو پھر وہ دلوں کو بدل رکھ دینے کی حیثیت اور صلاحیت رکھتی ہے۔ یہ ہے اہل درود کی نگاہ کی تاثیر اور اس کا راز اس کی نگاہ کے اندر جو موجود ہوتا ہے۔ تیسرا راز بہت خوبصورت، اہل درود لوگوں کے لیے، درود پاک کی کثرت کرنے والوں کے لیے، کہ فرشتوں کی توجہ میں رہتے ہیں ایسے لوگ۔ اس سے بڑھ کر بحیثیت مسلمان، بحیثیت امتی ہمیں اور کیا چاہیے؟ احادیث مبارکہ میں ہے کہ جب بندہ درود پاک پڑھتا ہے تو فرشتے اس کے ارد گرد جمع ہو کر اس کے لیے دعائے مغفرت اور دعائے رحمت کرتے ہیں۔ اور ہمارے جو بزرگان دین ہیں، ہمارے صوفیہ کرام، ہمارے اولیاء کرام جو فرماتے ہیں اس بارے میں، وہ کہتے ہیں کہ ان فرشتوں کی موجودگی سے بندے کی آنکھیں نوری ہو جاتی ہیں۔ جب فرشتوں کا حالہ بنتا ہے نا آپ کے ارد گرد، اہل درود کے ارد گرد، تو یہ پھر ایک نوری ماحول پیدا کر دیتی ہے آپ کے ارد گرد، اور وہ دیکھنے والی نہیں بلکہ اثر ڈالنے والی بن جاتی ہے۔ یعنی وہ نور جو فرشتوں کی وجہ سے، ان کے ارد گرد آپ کے جمع ہونے سے جو نور بنتا ہے، وہ نور آپ کی آنکھوں میں اس طرح سے سماتا ہے، آپ کی نگاہ میں اس طرح سے سما جاتا ہے کہ پھر وہ نگاہ اثر ڈالنے والی بن جاتی ہے، یعنی وہ اثر جو پھر سامنے والے کو بدل دینے والی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اہل درود کے چہرے میں پرسکون جلال نظر آتا ہے، ایک روب نظر آتا ہے اہل درود کے چہرے پر، اور نہ صرف چہرے پر بلکہ اس کی نگاہ کے اندر یہ جلال اور روب موجود ہوتا ہے۔ ان کی نگاہ بدی کو توڑ دیتی ہے اور نیکی کو بیدار کر دیتی ہے۔ اتنی تاثیر، اتنی طاقت اہل درود کی نگاہ میں ہر حال میں پیدا کر دی جاتی ہے۔ یہ سارا جو سارا ماحول بنتا ہے نا، یہ ساری جو کیفیات بنتی ہیں اہل درود کے ارد گرد، یہ درود شریف کی کثرت کرنے سے بنتی ہے۔ یہ ساری چیزیں، یہ ساری فضیلتیں آپ لوگوں کے ساتھ بیان کرنے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ آپ لوگ ساری زندگی درود پاک سے جڑے رہیں۔ یہ فائدے آپ کو اپنی زندگی میں واضح محسوس ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔ درود شریف محض ذکر نہیں ہے جناب والا، یہ وہ نوری چشمہ ہے جو دل سے آنکھوں تک پہنچتا ہے۔ یہ جملہ یاد رکھیے گا، یہ وہ نوری چشمہ ہے جو دل سے آنکھوں تک پہنچتا ہے، بلکہ آنکھوں تک بہتا ہے چشمہ۔ جب کوئی بندہ اخلاص سے درود پاک پڑھتا ہے تو اس کے چہرے پر محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کرنیں ظاہر ہوتی ہیں، وہ عکس نظر آتا ہے اور اس کی نگاہ روحوں کو مسخر کرنے والی بن جاتی ہے۔ اتنی تاثیر، اتنا اثر، اتنی طاقت، اتنی روحانیت اور نورانیت اہل درود کی نگاہ میں پیدا کر دی جاتی ہے۔ اپنے آپ کو اس تصور کے ساتھ درود پاک کی کثرت کیا کریں کہ اللہ پاک آپ کو کن کن نعمتوں سے نواز رہا ہے، کیسے کیسے آپ کے اندر راز پوشیدہ ہوتے جا رہے ہیں درود پاک پڑھنے سے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے
کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں آپ کی خدمت میں پیش ہے کہ جھولی کو میری بھر دو ورنہ کہے گی دنیا، ایسے سخی کا منگتا پھرتا ہے مارا مارا۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔